السلام علیکم ویورز، یہ میں آپ کو آج کنڈیکسر کے بارے میں بتاؤں گا، جو کہ واشنگ مشین میں یا پنکھے میں وہ کیا کام کرتا ہے کنڈیکسر۔ تو کنڈیکسر واشنگ مشین یا پنکھے میں تیزی کا کام کرتا ہے، اس کا سپیڈ بڑھاتا ہے۔ واشنگ مشین کا بھی سپیڈ بڑھاتا ہے اور پنکھے کا بھی سپیڈ بڑھاتا ہے۔ یہ بازار میں آسانی سے 150 روپے کا آپ کو مل جائے گا۔ جب بھی آپ کا کوئی واشنگ مشین یا پنکھا سلو چل رہا ہو تو اس کو مستری کے پاس لے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ 150 پہ یہ کنڈیکسر بازار سے لے آئے اور خود لگائے۔ ابھی میں آپ کو اس کا لگانے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ اس ہر موٹر میں، واشنگ مشین کے موٹر میں 3 تارے نکلے ہوتے ہیں۔ تو اس میں یہ 2 بلیک والے تار نہیں ہے، ایک جیسے جو ہوتے ہیں، اس کو آپ کنڈیکسر کے تاروں کے ساتھ اٹیچ کریں گے الگ الگ۔ اور اس میں یہ ایک بلو والا بھی ہے، یہ بلو والا نہیں، صرف یہ 2 جو ایک جیسے کلر کا نکلا ہوا ہے، چاہے وہ پنکھے میں ہو یا چاہے وہ واشنگ مشین میں ہو۔ ابھی دیکھیے اب اس کا لگانے کا طریقہ۔ پھر اس کے بعد آپ جب لگائیں گے بجلی پہ تو یہ بلو تار نہیں ہے، ایک مین بلو تار ہوگا، اور پھر ایک کنڈیکسر کا اور یہ موٹر کا اکٹھا ہم نے جوائنٹ کیا۔ تو پھر آپ یہ دونوں سوئچ میں دے گا، اندر دے دے گا، تو آپ کا یہ دیکھیے موٹر چالو ہو جائے گا اور اس کا سپیڈ بھی بڑھ جائے گا، کیونکہ یہ ایک دوست نے لے کر آیا تھا یہ واشنگ مشین اور اس کا سپیڈ سلو تھا، تو اس لیے اس واشنگ مشین کو ہم نے کنڈیکسر لگا دیا ہے اور اس کا سپیڈ بڑھا دیا ہے۔ تو اس طرح یہ دیکھیں آپ، وائٹ اور یہ بلیک تار جو کنڈیکسر کا اور موٹر کا یہ اکٹھا جوائنٹ کر دیں اور پھر وہ 3 وے میں اندر دے دو، سوئچ میں اندر دے دو۔ اس کے علاوہ وہ بلو تار بھی ایک سرنگ میں دے دو۔ تو اس طرح آپ کا یہ کنڈیکسر چالو ہو جائے گا، اوکے، یا واشنگ مشین جو ہے۔ اور پھر اس کی ویڈیو کے بعد میں آپ کو واشنگ مشین میں موٹر کیسے فٹ کریں گے وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ دیکھیں تاکہ ہم آپ کے لیے فائدہ مند ویڈیو لے کر آئے۔ والسلام۔